بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا شاہ صاحب فرما رہے تھے بعض بد نصیب سوال کر رہے ہوتے ہیں میلاد کہاں لکھا ہے یہ عشق میں مچلنا کہاں لکھا ہے یہ تڑپنا کہاں لکھا ہے ہم کہتے بے وقوف بد نصیب تیرے نصیب میں نہیں ارے یہ تو نصیب کی بات ہے کہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا ہاں ہاں جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا کہاں کا منصب کہاں کی دولت ارے قسم خدا کی ہے یہ حقیقت کہ جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں تو بنے گا جانے کب بتانا کہے گا آ کر کوئی دیوانا چلو دیوانے تمہیں مدینے مدینے والے بلا رہے ہیں کہ جیسے چاہا در پہ بلا لیا جیسے چاہا در پہ بلا لیا جیسے چاہا اپنا ارے وہی جاتا ہے مدینے آقا جسے بلائے جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا کر دا مدینے دے آسان
جی کردا جی کردا مدینے دے آسایاں مدینے دیاں ہوں گلیاں سبحان اللہ کاسا پھڑ کے کراں میں گدایاں مدینے دیاں ہون گلیاں دور ہٹ جا طبیب نہ چھیڑو اس بیمار نو رخ یار دے ساڈیاں دوائیاں مدینے دیاں ہون گلیاں اور جیسے چاہ حضر تے بنا لیا جیسے چاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات صلی اللہ علیہ وسلم